जन्नत का सबब बन जाती है। शोहर परदेस जाने लगा, बीवी से कहने लगा सुन कुछ भी हो जाए चौखट से कदम बाहर मत निकाल। समझ रहे हैं आप बात? नहीं आ रही है ना समझ में? कि कुछ भी हो जाए दरवाजे से कदम बाहर मत निकालना। ये शोहर ने कहा। ये कह के शोहर गया। कुछ दिन गुजरे थे, अचानक दरवाजे पे दस्तक हुई। कहा कौन? कहा तेरा भाई आया है। बहन ने तोड़ के दरवाजा खोला। भाई तेरा खैर मकदम है, कैसे आना हुआ? भाई की आंख में आंसू थे। उसने कहा बाप की तबीयत बहुत ज्यादा खराब है, लगता है जिंदगी के आखिरी लम्हात हैं, चल तुझे देखने बुला रहे हैं। इतना सुनना था, बेटी की आंखें बरसने लग जाती हैं। कहती हैं बेशक तू मेरा भाई है और वो मेरा बाप है जिसके जरिए मैं दुनिया में आई हूँ, लेकिन मेरे नबी ने फरमाया तुम्हारी जिंदगी पे सबसे ज्यादा हक तुम्हारे शोहर का है और मेरे सरताज ने मुझसे मना किया है कि उसकी मर्जी के बगैर मैं इस चौखट से कदम न निकालूं। भाई ने कहा था सुन उसको ये थोड़ी मालूम होगा कि तेरा भाई आएगा बुलाने के लिए। खातून रो के कहती है मैंने अपने भाई से ये नहीं पूछा था, अगर भाई आए तो मैं उससे साथ जा सकती हूँ कि नहीं जा सकती हूँ। जैसे इतनी बात कही बहन हाथ जोड़ के खड़ी हुई, कहने लगी भाई मेरी तरफ से बाप से माफी मांग लेना, मैं नहीं आ सकती। मुस्तफा की शरीयत ने मेरे पैरों में बेड़ियां डाल दी है। अल्लाह अकबर। भाई वापस पलटा। बाप बिस्तर पर लेट करके बेटी का रास्ता तक रहा था। जब भाई को खाली आते देखा, बाप ने कहा था बेटे मेरी बेटी को नहीं लेकर के आया। जैसे इतनी बात कही है वो कहता है पापा उसने कहा मेरे शोहर की इजाजत नहीं है, मैं अपने शोहर की मर्जी के बगैर दरवाजे से कदम बाहर नहीं निकालूंगी। अल्लाह अकबर। बाप की आह निकली है, बाप का इंतकाल हो जाता है। जैसे बाप का इंतकाल हुआ है, जब जनाजा तैयार हो गया, किसी ने कहा था यार जीते जी ना सकी, कम से कम बेटी को इंतकाल के बाद बाप का चेहरा दिखा दिया जाए। अल्लाह अकबर। इतनी बात कही गई, लोगों ने कांधे पे जनाजा उठाया है और बाप के जनाजे को बेटी के दरवाजे पे लोग लाए हैं। आवाज आई कौन? कहा दरवाजा खोल। तू तो बाप का चेहरा देखने न आ सकी, लेकिन कम से कम आज तेरा बाप तेरे घर पे दूल्हा बन के आ गया है, आखिरी दीदार अपने बाप का कर ले। बेटी ने इतना सुना है कलेजा धक से हो जाता है। जैसे दरवाजा खोला क्या देखती है, सामने बाप का जनाजा रखा हुआ है। बेटी ने कहा था मेरे भाई यहाँ तक लाया है, इतनी मेहरबानी कर दे मेरी चौखट के अंदर मेरे बाप का जनाजा रख दे। साहिब ये बेटियां हुआ करती हैं जो बाप के नाम से जिया करती हैं, बाप के नाम पे मरा करती हैं, लेकिन ये कैसी बेटी थी बाप जैसी दौलत को मुस्तफा के फरमान पे कुर्बान कर रही है। यार बेटियों से प्यार किया करो। अल्लाह अकबर। देखो तो सही, मैंने एक आर्टिकल देखा था, किसी ने लिखा था उस आर्टिकल को और उसको मैंने किसी वाइस की ज़बानी भी सुना था। वो लिखा यूं गया, बयान भी यूं किया गया कि एक शख्स का इंतकाल हुआ, उसके कई बेटे थे, जायदाद उसने बेटों के नाम कर दी थी, बेटी के नाम में कोई जायदाद का हिस्सा नहीं लिखा था। जब इंतकाल हुआ जनाजा सामने आया, लोग सब ब सब खड़े थे नमाज पढ़ने के लिए जनाजे की। जैसे इमाम मुसल्ले पर आया जनाजे की नमाज पढ़ाने के लिए, इतने में एक शख्स सफों से बाहर निकला और उसने निकल के कहा था ठहर जाओ, इस पर मेरा कर्जा है 3 लाख या 4 लाख, जो भी उसने कर्जा बताया। का जनाजा बाद में होगा, कर्जा पहले दिया जाएगा। लोगों ने कहा कौन कर्जा देगा? का जो इसके वारिस हैं वो कर्जा देंगे। जैसी इतनी बात कही थी, सारे बेटे जिन्होंने बाप की जायदाद ली थी सब गर्दन झुका के खड़े थे। अब जनाजे की नमाज नहीं हो रही है, ये कर्ज लेने वाला नमाजे की जनाजे की नमाज नहीं होने दे रहा है। ये बात चलते चलते किसी तरीके से इस मरने वाले के घर तक पहुंच जाती है और पहुंचने के बाद ये आवाज बेटी के कानों तक पहुंची कि कोई शख्स है जो कर्ज के बदले में तेरे बाप की जनाजे की नमाज नहीं होने दे रहा है। अल्लाह अकबर। बेटी ने इतना सुना है फौरन अपने सर पे दुपट्टा डाला है, नकाब पहन के दौड़ लगाई है, नंगे पैर वहां आई है जहां पर बाप का जनाजा रखा हुआ था और आकर के देखा लोग खड़े हैं, कोई कर्ज वाला खड़ा है जो जनाजे की नमाज नहीं होने दे रहा है। आने के बाद उसने पहले बाप के सरहाने की तरफ आई है, बाप के चेहरे से कफन हटाया है, माथा चूम के कहा था मेरे बाप परेशान ना हो, ये तेरे जनाजे की नमाज नहीं होने दे रहे हैं क्योंकि तुझ पर इनका कर्ज मौजूद है। मेरे बाप तूने सारी जायदाद भाइयों के नाम की थी, अगर वो तेरा कर्जा नहीं देंगे तो कोई बात नहीं है। मेरे बाप जनाजे में परेशान मत होना, अभी तेरी बेटी मौजूद है। बाप का माथा चूमा और अपने घर की चाबी निकाली, निकालने के बाद कर्ज वाले के हाथ पे रख के कहा था ले मेरे मकान की चाबी है,
اس کو بیچ کر کے اپنے قرضے کی قیمت وصول کر لے، لیکن میرے باپ کے جنازے کو روک مت دینا۔ جیسے اتنی بات بیٹی نے کہی تھی، وہ فوراً رویا، چیخ ماری، اور اس نے کہا تھا بیٹی تیرے باپ پہ میرا قرضہ نہیں ہے بلکہ میرے اوپر تیرے باپ کا قرضہ ہے۔ میں یہ سوچ رہا تھا اس قرضے کو کس کو دیا جائے گا، تب میں نے یہ جاننے کے لیے کہ صحیح وارث کون ہے میں نے یہ بات کہی تھی اس پہ میرا قرض ہے۔ واللہ اکبر، اس نے وہ پیسے نکالے بیٹی کے دامن میں رکھ دیے تھے۔ ساکن میں کہا کرتا ہوں بیٹیوں سے پیار کیا کرو، بیٹے جائیداد کے وارث ہوتے ہیں، بیٹیاں باپ کے چہرے کی وارث ہوا کرتی ہیں۔ ادھر بیٹی کی دہلیز پہ باپ کا جنازہ آیا ہے، جیسی بیٹی کی دہلیز پہ باپ کا جنازہ آیا ہے، بیٹی کی چیخ نکلی ہے، پیروں کی طرف بیٹھی ہے، باپ کا تلوہ چوما ہے اور چومنے کے بعد روئی ہے، اور رونے کے بعد گردن اٹھا کے کہا تھا یا اللہ یہ کوئی میرا قریب کا رشتہ دار نہیں ہے، یہ میرا خاندانی نہیں ہے، یہ جو جنازہ پڑا ہے یہ میرے باپ کا جنازہ ہے، یہ مجھے پیدا کرنے والے کا جنازہ ہے۔ اے میرے مالک تو خوب جانتا ہے اس نے بچپن سے لے کے جوانی تک خون پسینے کی کمائی سے مجھے پالا تھا، اس نے آخری زندگی کے لمحوں میں جب مجھے یاد کیا تھا اے میرے پروردگار میں نے باپ کی محبت کو شوہر کی محبت پہ قربان کر دیا ہے، اے میرے پروردگار میری اس عمل کو قبول فرما لے۔ تاریخ گواہ ہے اس کا جنازہ اٹھا، یہ قبر کے اندر گیا ہے، پڑوسی نے خواب میں دیکھا کہ یہ جنت کی بہاروں میں ٹہل رہا ہے، کہا بتا تو صحیح تو کیسے بخش دیا گیا؟ تو اس نے کہا تھا یار زندگی میں کوئی نیکی نہ تھی لیکن ایک نیکی کام آ گئی۔ کہا کون سی نیکی؟ اس نے کہا میری نیکی نہیں میری بیٹی کی نیکی کام آ گئی ہے۔ کہا بتا تو صحیح؟ کہا یاد کرو جب میرا جنازہ لے کر کے تم بیٹی کی دہلیز پر گئے تھے اور میری بیٹی نے قدم پکڑ کے کہا تھا اللہ میں نے باپ کی محبت کو شوہر کے حکم پہ قربان کر دیا ہے، میں نے باپ کی محبت ٹھکرا دی ہے، تیرے نبی کی شریعت کو نہیں چھوڑا ہے۔ کہا اتنی میری بیٹی نے کہا تھا رب کا دریائے کرم جوش میں آیا، رب نے فرمایا سن اس باپ کی بیٹی میں نے تیری بھی مغفرت کر دی ہے اور تیرے عمل کے صدقے میں تیری بیٹی کی بھی مغفرت فرما دی۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، علماء اہل سنت، مسلک اعلی حضرت مفتی حماد صاحب قبلہ، اصلاح معاشرہ کانفرنس سرزمین بھولا نگلا، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، زندہ باد زندہ باد۔ ہاں صاحب بیٹی نے ایک نیکی یہ کی کہ شوہر کی فرما برداری میں باپ کا چہرہ تک دیکھنے نہ گئی، میرے رب نے بیٹی کو بھی بخش دیا، اس کے صدقے میں اس کے باپ کے گناہ بھی معاف فرما دیے۔ اگر چاہتے ہو تمہاری بیٹیوں کی نیکیوں کے بدلے میں تم بخشے جاؤ تو جب بیٹیوں کو رخصت کیا کرو تو سر پہ ہاتھ رکھ کے یہ مت کہا کرو پریشانی ہو تو فون کر دیں، 5 منٹ لگیں گے گاڑی سے آ جائیں گے، بلکہ سر پہ ہاتھ رکھ کے کہا کرو بیٹی دلہن بن کے جا رہی ہے، سرخ جوڑے میں جا رہی ہے، سفید کفن پہن کے سسرال سے نکلنا ہے۔ معاشرے کو بگاڑنے کے کہیں نہ کہیں ہم بھی تو ذمہ دار ہیں، ان کی ہمت ہے یہ قدم آگے نکال دے، ہم نے بگاڑا ہے بیٹیوں کو، ہم نے بیٹی کے سر پہ ہاتھ رکھ کے سننا مت بالکل بھی شوہر کی، بھائی وہ کیوں سنوائے نا، وہ بھی تو بیچ رہا ہے نا بیٹی کو، دماد خرید آئے کیوں سنائے گا بھائی؟ وہ پھیلا کے کہتا 10 لاکھ دوں گا 10 لاکھ، تو مر فقیر بھکٹے تیرے باپ نے کما کے رکھ دیا 10 لاکھ، منہ پھیلا کے مانگ رہا ہے۔ ابے باپ کی مرضی ہے بیٹی کو چاہے گھر دے دے اٹھا کے، مگر تو اوقات میں رہے، بھیک مانگنے پہ اتر آیا، اگر مانگنا ہے مسلح بچھا رب سے مانگ، کسی بیٹی کے باپ پہ بوجھ مت بن، غریب بیٹی کو گھر میں عزت سے لا، مسلح بچھا اور کہتے مالک میں نے جہیز نہیں دیکھا ہے، میں نے قیمت نہیں دیکھی ہے، میں نے دولت نہیں دیکھی ہے، میں نے امت کی غریب بیٹی اپنائی ہے، یا اللہ اگر اس عمل سے راضی ہے تو اس کے لیے بھی رزق دے دے، میرے لیے بھی رزق دے دے۔ تو رو کے اتنا کہے گا خدا کی قسم اللہ صرف تجھے نہیں بلکہ 7 پشتوں تک رزق کا انتظام فرما دے۔ نعرہ تکبیر،
کے اعلی حضرت مفتی حماد رضا صاحب قبلہ سرزمین بھولا نگلا نعرہ تکبیر سبحان اللہ. تو یار مہربانی کرو وہ جوانوں جنت میں جانا چاہتے ہو بہت سیدھا رستہ بتا دوں. ہاں بالکل جنت میں جانے کا سیدھا رستہ میرے نبی نے فرمایا جو کسی بھی مصیبت میں پھنسے آدمی کی گردن چھلائے گا اللہ اسے بنا حساب و کتاب کے جنت عطا فرمائے گا. ہے جی کون نہیں چاہتا جنت میں نہ جائے؟ سب کی خواہش ہے. تو جوانوں بھلا اللہ کے دینے سے ہوتا ہے سسر کے دینے سے کبھی نہیں بھلا ہوتا ہے. ہاں بھلا تبھی ہوتا ہے جب رب دیتا ہے. آج تم کسی بیٹی کی وجہ سے باپ کو رسوا کرو کل تمہارے آگے بھی بیٹیاں ہوں تب تمہیں بیٹیوں کی پرورش کی قدر معلوم ہوگی ایک باپ بیٹی کو کیسے پالتا ہے. یار مہربانی کرو جنت میں جانا چاہتے ہو جوانوں مصطفیٰ کی امت کی غریب بیٹیاں جن کے بالوں میں سفیدی باپ کی غربت کی وجہ سے اور اس وجہ سے آ گئی کہ وہ اپنی بیٹی کے لیے داماد نہ خرید سکا. صرف اس وجہ سے بیٹیوں کے بال سفید ہو گئے کہ ایک شریف باپ شریف بیٹی کے لیے داماد نہ خرید سکا. یہ لفظ شریف اس لیے لگا رہا ہوں یہ سوشل میڈیا ہے دنیا سنے گی. اور بھائی وہ کہتے ہیں نا ہاتھ کنگن کو آرسی کیا پڑھے لکھے کو فارسی کیا. سیدھی سی بات ہے اپنی. تو میں کہتا ہوں ایک شریف باپ شریف بیٹی کے لیے داماد نہیں خرید پاتا. اور جو پیسے والے ہوتے ہیں اور بیٹیاں رسوا ہوئی ہوتی ہیں تو 10 لاکھ کا دھبا 15 لاکھ کا دھبا اور 15 لاکھ کا غلاف ان کے عیبوں کو چھپا دیتا ہے. اور غریب باپ کی غریب بیٹی کتنی بھی شریف ہو غربت کی وجہ سے لوگ اس کو عزت کا تماشا بناتے ہیں اور کہتے ہیں اس میں یہ کمی اس میں یہ کمی ہے. کسی کی بیٹی میں کمی نہ نکال. اگر غریب بیٹی ہے شریف ہے تعلیم یافتہ ہے تیری اچھی نسل کو پروان دینے میں تیری معاون بنے گی تو سن اس کے دروازے پہ خالی ہاتھ چلا جا اور جا کے کہتے ہو میرے سسر آج سے تو میرا باپ لگتا ہے اپنی بیٹی میرے ساتھ رخصت کر دے. تو بول نکاح کے بول دے سنت بھرے بول اور اس کی بیٹی کو خالی ہاتھ اپنے گھر لے کے آ جا. میں یہ نہیں جانتا ہوں معاشرہ یہ کیا کہے گا مجھے یہ بھی نہیں پتا تجھے دنیا کیا کہے گی کوئی کیا کہے گا نہیں پتا لیکن اتنا جانتا